خداوند کے نام سے نمسکار ہے، خداوند نے ان کو موت کا درجہ دیا، انہوں نے ان کو اللہ کو دیا ہے، شکر گزاری کرتے ہیں، خداوند تیرے ہی نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں، یہ اپنی اولاد کی اچھی پرورش کرنے والی مائیں بنے، اپنی اولاد کے جس میں لے کر آنے والی بنے، اپنی اولاد کے لیے انجیل مقدس کی تعلیم کے لیے مقرر کر سکیں، اے خدا ایسی دوسرے مائیں بن جائیں، ان کو برکت کی دعوت ہو، مسرادی کی دعوت سے، نبی کی دعوت سے، تیرا خاد ہونے کے ناطے سے ان سب کی سلام کی چاہتا ہوں اور تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بہن انیسہ کریے اور دادی فرزانہ کریے، خدا اور جو ایسے ٹکڑوں کے اندر شامل ہیں ان کے لیے تسلیم کا اطمینان مانگتا ہوں، تیرا شکر ادا کرتا ہوں، سب کی سلام کی چاہتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ یسوع مسیح بہت بہت بھائی کے لیے ہیپی برتھ ڈے، ہالیلویا۔